میرے نبی نے فرمایا کہ ایک اللہ کے تعلق والا بندہ یا بندی اپنی ضرورت میں اٹکا ہوا ہے اور اللہ سے مانگ رہا ہے اور رو رہا ہے اوپر سے دروازہ نہیں کھل رہا ہے کہتا پتہ نہیں کیا ناراضگی ہو گئی ہے حتیٰ کہ فرشتے سفارش کرتے ہیں کہ یا اللہ یہ اتنے دیر سے بیچاری رو رہی ہے یہ اتنے دیر سے رو رہا ہے یا اللہ اس کا کام کر دے تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں احب ان اسمع حنینہ مجھے اس کا رونا بڑا پیارا لگ رہا ہے میں چاہتا ہوں کچھ اور رو لے